پاور یہ روز تھی بجلی فیس کا پیر بھرو تو وہ میں تو پھر بھی تو بات نہ ہوئی انفارمیشن پاور ہو جائے نہ روزے ایپ گیس روز انسٹال السلام علیکم کیا سا ہے سیری دوست چھا سا ٹھیک دوستو آج چھ اس کات کریں بجلی ہنس ایپ یس آمز تت پہ کی دوس اس ونان اوتر زس نسا چھ بجلی بلے ون آم کمرشل کنیکشن تمن نو گان ایم بی ایس مزے بل رفلیکٹ نو جی پی ایس مزے گان تمن اس میں رائے مے کن ون بل آم مگر یہ غلط فہمی تہذ بجلی ڈپارٹمنٹن ایپ کڑم یت ناو سمارٹ بل سہولیت ایپ یہ پلے سٹورس پہ اویلیبل مگر ات گئے ایرر بوڑ مصیبت امیک یہ ہائر اینڈرائڈ ورژن من سپورٹ کران امہ خطر گھر آپ لوور اینڈرائڈ ورژن تو تمن ہوں تھی یہ انسٹال کرتھ انسٹال کرنے خطر کیا کر پلے سٹورس من گھو یہ لکھو سمارٹ بل سہولیت اور نیر یہ ایپ یہ کرو انسٹال اتھے کن اگر نا ون تھی انسٹال گئی کھی تم کر گھو کرومس من تک لکھو اتھے کن تھی سمارٹ بل سہولیت تور نیر یہ انٹرفیس ات پٹمس یہ آپشنس پہ کرو تھی لاگ ان لاگ انس مزہ منگان سائن اپ دونونی جائیں منگان ایپ من تم تک تہوان تھی دونونی جائیں کیا کر مین امپورٹنٹ چیز اس امیک سہ کنزیومر نمبر بیس انسٹالیشن نمبر تمہیں پہ منگی میل آئی ڈی تو باقی ڈیٹیلز بھرو تھی میل آئی ڈی یس مزہ یہ کنفرمیشن میل آئی ڈی یس مزے تھی کنفرم کرو تھی کرو سو اوکے تو تھی گھر تہ ایپ گھر پور تھی انٹرفیس تھی ہوں ات من ات پہ تھی آپشن یہ تھی بل کم سندس ناوس کچا بل یہ ہوں تھی انسٹنٹ پے پے کر یا اگر تھی وی ملٹیپل کنیکشن ات پلس آپشن پلس آپشنس پہ کرو تھی کلک اتھ دیو تھی کنزیومر آئی ڈی بیس دیو تھی انسٹالیشن نمبر گو بیا کنیکشن تھی ہوں تھی اتھی پہ چیک کر سی دی اتھے کن دی پے کر امچ ایپ ہز اصل کوالٹی یہ مطلب اس ٹھیک اس لائق ات من ہوں تھی یوزیج وچت اس ہوں چیک کر یوزیج کچھ مگر یہ گھر تقریباً تقریباً میکزمم سمارٹ میٹرن یوت باقی میٹرن سمارٹ میٹر تمہن گھر یہ کھیت من ہوں تھی اڑ گنٹ اڑ گنٹ گان رفریش تھی ہوں وچت اس کتا پاور کور یوز ٹھیک بیس یہ ون یہ پری پیڈ کنیکشن یہ سٹارٹ گھن تمہ زن ہوں تھی ات من ایڈوانسس من بل پے کر یا ات سپلٹ آپشن تھی ات ہوں تھی اگر روپیس پانچ ساس تک بل آت ہوں تک زاس بھر پہ ہوں زاس بھر پہ ہوں ساس بھر ات سو فیسلٹی مگر ون مسلہ اخ چیز یل پاور روز تھی بجلی فیس کپ بھرو تو وی مے دو پھر بھی تھی واتنا بہ انفارمیشن پاور روزہ نہ روزہ تو ایپ گھر روز انسٹال کر بوزان وسلام